السلام علیکم، خبر کی دنیا میں خوش آمدید. میں ہوں محمد اجمل جان. سب سے پہلے دنیا ہیڈ لائنز. جوہر ٹاؤن لاہور میں قتل کیے گئے 8 افراد کی میتیں گوجرانوالہ پہنچنے پر کہرام مچ گیا، لواحقین غم سے نڈھال. جوہر ٹاؤن لاہور میں 7 افراد کی موت، سر پر چوٹیں لگنے سے واقعہ ہوئی. کینسر کے مریض نذیر احمد کے جسم پر تشدد کا کوئی نشان نہیں. چہروں سے ملنے والا کیمیکل پاؤڈر فرینسک لیبارٹری بھجوا دیا گیا. کراچی کے علاقے سائٹ میں 12 کلو گرام وزنی بم ناکارا بنا دیا گیا. سیکیورٹی خدشات پر تھانوں کے اطراف میں خندقیں کھود دی جانے لگیں. اسلام آباد میں راول ڈیم سپل ویز کے پل سے گاڑی نیچے گر گئی، آگ لگنے سے ڈرائیور جھلس کر چاں بھاگ. لاہور میں سگیاں پل کے قریب گتے کی فیکٹری میں آگ لگ گئی، ایک شخص چاں بھاگ، 10 جھلس گئے. حکومت اور طالبان کی مذاکرات میں ڈیڈ لاک برقرار. پروفیسر ابراہیم کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی اداروں نے ایف سی اہلکاروں کی شہادت پر طالبان کی وضاحت مسترد کر دی. اسلام آباد القاعدہ قلعدم تحریک طالبان اور لشکر جنگوی کی محفوظ پناہ گاہ بن گیا، روزنامہ دنیا کی رپورٹ میں انکشاف. ایم کیو ایم کے کارکن سلمان کو پولیس یا رینجرز نے گرفتار نہیں کیا. اغوا اور قتل کی تحقیقات کے لیے 3 رکنی کمیٹی بنا دی. ایڈیشنل آئی جی کا سندھ ہائی کورٹ میں جواب. لاہور کے علاقے مغل پورہ میں تجاوزات کے خلاف آپریشن پر رہائشیوں کا احتجاج. مال روڈ پر کلرک اپنے مطالبات کے حق میں نکل آئے. گھوٹکی میں گیس پائپ لائن پرانی ہونے سے پھٹی یا پھر دہشت گردی تھی؟ پولیس اور سوئی نودن حکام کے بیان میں تضاد. واقعے میں چانباغ چوکیداروں کے ورثا کا احتجاج. بھارت کی راجیہ سبھا میں تلنگانہ ریاست کے قیام پر ہنگامہ آرائی. اتر پردیش اسمبلی میں امن و امان کی صورتحال پر احتجاج. مقبوضہ کشمیر اسمبلی میں اپوزیشن کا مظاہرہ. یوکرائن میں حکومت مخالف مظاہرین اور پولیس میں جھڑپیں، ہلاکتوں کی تعداد 25 ہو گئی. آئی سی سی نے ٹیسٹ رینکنگ جاری کر دی، مصباح الحق چھٹے اور یونس خان 10ویں نمبر پر.